پاکستان کے کیپٹن بابر اعظم اور شاہین آفریدی ورلڈ کپ میں یو ایس اے کی انتہائی شرمناک شکست کے بعد یو ایس اے کی سڑکوں پر گھومتے ہوئے نظر آئے. شاہین آفریدی نوجوانوں کو پاکستان اور انڈیا کے بڑے ٹاکرے سے پہلے انڈین فینس سے بھی ملتے ہوئے نظر آئے. نیو یارک میں شاہین آفریدی نے انڈین فینس کے ساتھ نہ صرف پکچرز بنوائیں بلکہ ان کے ساتھ کھلی ڈولی گپ شپ بھی لگائی. اس دوران انڈین فینس ان کے ساتھ کافی ہنسی مذاق کرتے رہے. اس دوران ان میں سے ایک فین نے شاہین آفریدی کو مذاق میں کہا کہ نوجوان کو انڈیا کے پلیئرز کو آؤٹ مت کیجیے گا اور ہماری ٹیم کے خلاف اچھی باؤلنگ بھی مت کیجیے گا, جس پر شاہین آفریدی بھی مسکرانے لگے. سو شاہین آفریدی انڈین فینس کے ساتھ کافی اچھے سے ملے, ان کے ساتھ بہت ہی اچھا ٹائم اسپینڈ کیا. دوسری طرف کپتان بابر اعظم بھی اپنے چھوٹے بھائی سفیر اعظم کے ساتھ نیو یارک میں شاپنگ وغیرہ کرتے ہوئے نظر آئے. یو ایس اے سے ہارنے کے بعد خبریں سامنے آئی تھیں کہ پاکستانی ٹیم کے کچھ پلیئرز اس شرمناک شکست پر ڈریسنگ روم میں روتے ہوئے نظر آئے, اور کپتان بابر اعظم بھی کافی زیادہ جذباتی نظر آئے.